अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज इमरान खान साहब की अडयाला जेल में थी पेशी और इस मौके पर उनकी बहुत अरसे के बाद उनकी बहनों से मुलाकात हुई, वकला से मुलाकात हुई और माहौल आज अडयाला के बाहर भी बड़ा दिलचस्प था। तो बहुत सारी चीज़ें इस पेशी से मुतालिक जो इमरान खान साहब से बताएंगे आपको और उनकी गुफ्तगू और फिर अहम फैसले भी। वैसे तो खबरें और भी हैं लेकिन अब वो अगले व्लॉग में बात करेंगे। ये व्लॉग मेरा ख्याल है सिर्फ इमरान खान और उनकी पेशी से मुतालिक जो है खबरें ही आज समेट पाएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जनाब, सबसे पहले आज आपको बताते हैं कि आज तोशाखाना 2 अडयाला केस में समाअत थी इमरान खान साहब की और कल रात गए ये मैसेज मिला कि जी अडयाला में समाअत होगी और उसी वक्त अंदाज़ा हो गया था कि अब अगर समाअत हो रही है तो फिर ज़ाहिरी सी बात है मुलाकात का भी वैसे तो मंगल दिन हुआ करता है। तो अब जब ज़ाहिर है कोई एक दो जितने भी लोग जा सकेंगे, कोई ना कोई जा सकेगा और फिर कुछ ना कुछ इमरान खान का मैसेज तो सामने आ सकेगा। आपको याद होगा कुछ दिन पहले मैंने अपने व्लॉग में ये बात कही थी कि इमरान खान साहब की अब समाअतें बहाल करनी पड़ेंगी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में मुकदमात में उनकी ज़मानत हुई है और अब सिर्फ अलकादिर ट्रस्ट केस रह गया है बाकी, जिसमें इमरान खान सज़ा याफ्ता हैं। तो इस सज़ा को मुअत्तल होने से पहले पहले इमरान खान को किसी और केस में सज़ा सुनानी है जिसके लिए समाअत का मुकम्मल होना ज़रूरी है। तो लिहाजा अब अंदाज़ा था कि अडयाला में दोबारा उससे समाअतों का आगाज़ हो जाएगा और ऐसा ही हुआ। तो आज की जो समाअत थी जी बड़ी इंपॉर्टेंट थी। इमरान खान साहब के साथ आज बहुत अरसे के बाद उनकी बहनों की भी मुलाकात हो सकी। अलीमा खान साहिबा की तो ऑलमोस्ट 4 महीने के बाद शायद उनकी मुलाकात इमरान खान साहब से आज हो पाई है। बीच में कभी 2 बहनें और कभी सिर्फ उज़मा खान जो है उनकी मुलाकात हुई, एक बहन की, और अभी पिछले 3 हफ्तों से तो किसी भी बहन की मुलाकात नहीं हो पा रही थी। तो बहरहाल आज इस लिहाज से ये बहुत इमरान खान के लिए भी एक ज़ाहिर है काबिल इत्मीनान दिन होगा। बहनें भी आज बहुत पुरमसरत नज़र आ रही थीं क्योंकि वो भी बहुत अरसे के बाद तीनों मिलकर इस तरह से भाई से मुलाकात कर सकी। तो आज जब सुबह यहाँ पर अडयाला के बाहर बहनें भी पहुँची, सलमान अकरम राजा, नईम हैदर पंजोता, दीगर वकला पहुँचे, तो उस वक्त शायद उनका अंदाज़ा था कि उन लोगों को बाहर रखा जाएगा और शायद 1 या 2 वकला ही अंदर जा पाएंगे। लेकिन आज उस वक्त सबको हैरत हुई कि जब थोड़ी देर इंतज़ार के बाद तीनों बहनों को इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए अंदर जाने की इजाज़त मिल गई। कोई रुकावट भी नहीं डाली गई, दूर कोई पैदल नहीं उन्हें आना पड़ा जैसे हम हर मंगल के दिन तमाशा देखा करते थे, वो आज नहीं हुआ। और आज उनकी गाड़ी भी पास आने दी, कुछ देर इंतज़ार करना पड़ा लेकिन उसके बाद उन्हें अंदर जाने की इजाज़त भी मिल गई और तीनों को मिल गई। तो ये काफ़ी इस हवाले से एक हैरत अंगेज़ दिन था। इतना ही नहीं बल्कि सलमान अकरम राजा साहब जिनकी महीनों से इमरान खान साहब से मुलाकात रोकी गई थी, आज तो उनकी भी मुलाकात हो गई। और आज उनकी मुलाकात होना वैसे भी बड़ा ज़रूरी था क्योंकि इमरान खान साहब के हवाले से वो पहले ही कह चुके थे कि उन्होंने अपना इस्तीफ़ा जो है उन्हें टेंडर कर दिया है। सलमान अकरम राजा साहब ने एज़ एडिशनल सेक्रेटरी जनरल वो काम नहीं करना चाहते थे और उन्होंने कल इस बारे में एक ट्वीट भी किया था। अगर आपने कल रात का मेरा व्लॉग देखा हो तो मैंने आपको उसमें एक बात कही थी कि इमरान खान साहब उनका ये इस्तीफ़ा मुस्तरद कर देंगे और उन्हें काम जारी रखने की हिदायत करेंगे। तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ, मेरा अंदाज़ा दुरुस्त निकला और इमरान खान साहब ने आज उनका इस्तीफ़ा मुस्तरद कर दिया और उन्हें काम जारी रखने की हिदायत की। आज सलमान अकरम राजा साहब भी काफ़ी मुस्कुराते हुए बाहर आए, अलीमा खान साहिबा, तो एक खुशी दीदनी थी सबके चेहरों के ऊपर और ज़ाहिर सी बात है। हालांकि आप देखिए ये एक ऐसी खुशी बना दी गई है कि जो बस बज़ाहिर खुशी होनी नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि ये एक नॉर्मल रूटीन होना चाहिए ना कि बहनें मुलाकात कर सकें, वकला मुलाकात कर सकें। तो ये इस तरह की नहज पर ले गए हैं हालात को कि जहाँ पर बहनों की भाई से मुलाकात या वकला की अपने क्लाइंट से मुलाकात को भी उन्होंने एक खुशी में तब्दील कर दिया है कि अगर ये हो जाए तो ये कुछ जैसे कोई बड़ा कोई एक्स्ट्रॉर्डनरी मामला है। हालांकि ये एक नॉर्मल रूटीन की बात होना चाहिए क्योंकि ये बुनियादी हक है किसी भी कैदी का। तो बहरहाल क्या कहा जा सकता है, वो सारी बातें आपके इल्म में ही हैं कि जिस तरह से मामलात हो रहे हैं। तो आज काफ़ी देर जब समाअत जारी रही उसके बाद समाअत में मज़ीद गवाहों के बयानात कलमबंद वगैरह हुए और कार्रवाई आगे बढ़ी और उसके साथ ही कल तक के लिए समाअत मुलतवी कर दी गई। अब आप अंदाज़ा लगाइए जो बात मैंने शुरू में कही कि अगले ही दिन की दोबारा डेट दी गई है, यानी कि अब जल्दी कोशिश की जाएगी कि इस समाअत को मुकम्मल किया जाए। तो एक ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट। अच्छा, दूसरा ये कि इससे पता ये चल रहा है कि कल भी इमरान खान की गुफ्तगू भी और मुलाकातें भी होंगी और बाहर कुछ ना कुछ मज़ीद पैगामात भी उनके आएंगे।
تو یہ بھی 2 باتیں اس سے کنفرم ہو گئیں. اچھا، اب اس کے بعد جب سماعت مکمل ہوئی تو اس کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب بھی باہر نکلے، بہنیں بھی باہر نکلیں. سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی کچھ مختصر سی گفتگو کی، 2-3 باتیں انہوں نے بھی بتائیں، اور پھر اس کے بعد ایک کمپریہنسو جو عمران خان کا پیغام ہے وہ علیمہ خان صاحبہ نے آج پہنچایا. علیمہ خان صاحبہ نے آج سب سے پہلے عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق بتایا اور کہا کہ عمران خان صاحب بالکل صحت یاب ہیں اور صحت مند بھی ہیں، ان کی طبیعت بھی ٹھیک ہے، صحت بھی ٹھیک ہے، اور ان کی صحت سے متعلق جتنی بھی افواہیں تھیں کہ وہ بہت خدا نخواستہ بیمار ہیں یا کچھ ایسے مسائل ہیں، اس کو انہوں نے تقریباً رد کیا اور کہا کہ وہ کافی بہتر ماشاءاللہ صحت میں محسوس ہو رہے تھے. البتہ انہوں نے بتایا کہ انہوں نے کچھ شکایت کی کہ کچھ آنکھ میں ان کو ایک پریشر سا محسوس ہو رہا ہے ایک آنکھ میں، اور اس کے لیے اب کل ایک درخواست ڈالی جائے گی کہ کوئی آئی اسپیشلسٹ جو ہے وہ اسپیشلی جا کے عمران خان صاحب کا چیک اپ کر سکے. تو اس لحاظ سے انہوں نے یہ ضرور بات کنفرم کی، لیکن ادروائز عمران خان صاحب جو ہیں وہ صحت کے حوالے سے ماشاءاللہ بالکل خیریت سے ہیں اور ٹھیک ہیں. تو ایک تو یہ بہت امپورٹنٹ میسج علیمہ خان کے تھرو باہر آیا، کیونکہ ان کی صحت سے متعلق بہت سی قیاس رائیاں افواہیں گردش کر رہی تھیں. دوسرا جو انہوں نے عمران خان صاحب کا میسج پہنچایا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ، انہوں نے پھر سے ججز کے حوالے سے بات کی کہ جنہوں نے 10-10 سال کی سزائیں سنائی ہیں، جو انہوں نے ظلم کیے ہیں پی ٹی آئی کے ورکرز اور لیڈرز کے اوپر. تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ وہ ججز ہیں جو کہ خدا کو بھول بیٹھے ہیں اور جن کو اندازہ نہیں ہے کہ انہوں نے جو کچھ یہاں پہ کیا ہے اس کا جواب جا کے اگلے جہان میں اللہ کے سامنے دینا بھی ہے. اور اگر انہیں خوف خدا ہوتا تو شاید وہ اس طرح لوگوں کے اوپر ظلم نہ کرتے کہ ان کی زندگیاں خراب کریں اور ان کو اتنی لمبی سزائیں دیں، دہشت گردوں کی طرح انہیں ڈکلیئر کیا جائے. تو عمران خان صاحب نے اس پہ بہت زیادہ پریشانی کا اظہار کیا. اس کے ساتھ عمران خان صاحب نے میڈیا کی بھی بات کی کہ ان کے لیے بھی پریشانی ہوتی ہے، بڑی مشکل سے میڈیا کی کوئی ساکھ بن گئی تھی اور لوگ اس کی طرف متوجہ تھے اور لوگ بلکہ ٹاک شوز وغیرہ بڑے شوق سے دیکھا کرتے تھے، اتنی اچھی ریٹنگز بھی آتی تھی اور ظاہر ہر طرح کی بات ہوتی تھی میڈیا میں بھی، لیکن کم از کم کچھ نہ کچھ کریڈیبلٹی ضرور تھی. اب صورتحال یہ ہے کہ اتنا کنٹرول کر لیا گیا میڈیا کو کہ اس کی کریڈیبلٹی ہی ختم کر کے رکھ دی گئی ہے. تو اس پہ بھی انہوں نے پریشانی کا اور تشویش کا اظہار کیا. اس کے بعد انہوں نے اوور آل جو ملک کی سینیریو ہے اس وقت جمہوریت کا، اس کے اوپر انہوں نے مثال دی. پھر کرکٹ کی، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ کرکٹ کا تو وہ ہر وقت ذکر کرتے ہی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ جو محسن نقوی اس وقت پاکستان کی کرکٹ کے ساتھ کر رہا ہے وہی کچھ عاصم منیر اس وقت پاکستان کے ساتھ کر رہا ہے. تو جب بھی عمران خان صاحب کا میسج علیمہ خان صاحبہ کے تھرو باہر آتا ہے تو آپ یاد رکھیے کہ اس میں وہ ڈائریکٹلی فیلڈ مارشل صاحب کو ہمیشہ مخاطب کر رہے ہوتے ہیں، جبکہ کوئی اور تیسرا شخص اگر وہ پیغام لے کے آتا ہے تو وہ ایک بہت ہی جنیرک سا پیغام ہوتا ہے. تو یہ ایک واضح ڈفرینس تو آپ کو نظر آتا ہے کہ جب علیمہ خان صاحبہ پیغام لے کر آتی ہیں اور جب کوئی دوسرا لے کے آتا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو محسن نقوی ہے اس نے بھی میرٹ کو اور باقی چیزوں کو جس طرح ایک سائڈ پہ کر کے جو حالات کر دیے ہیں ٹیم کے ساتھ، وہی کچھ عاصم منیر صاحب نے پاکستان کے ساتھ کر دیا ہے. اور انہوں نے اس موقع کے اوپر ایک اور بات بھی کی، جو شاریز اور شیر شاہ جو علیمہ خان صاحبہ کے صاحبزادے ہیں ان کی گرفتاری کے اوپر انہوں نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ یہ سب صرف اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ مجھے انڈر پریشر کر کے جھکایا جا سکے. اور پہلے میری بیوی کو انہوں نے اسی طرح یہ قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، مجھ پر سختیاں کیں، پھر دیکھا اس سے نہیں ہم ٹوٹ رہے تو میرے بھانجے کو 10 سال سزا سنا دی، پھر اس کے بعد باقی 2 بھانجوں کو اب گرفتار کر لیا ہے اور لگتا ہے کہ اب یہ باقی فیملی ممبرز کی طرف بھی جائیں گے. تو عمران خان کا میسج آج یہ تھا کہ آپ چاہے میرے پورے خاندان کو کیوں نہ گرفتار کر لیں اور جتنا مرضی ان پہ ظلم کیوں نہ کر لیں، میں عاصم منیر، یہ عمران خان صاحب کے سٹیٹمنٹ ہے کہ میں عاصم منیر آپ کے سامنے نہیں جھکوں گا، ظلم کا نظام قبول نہیں کروں گا. تو آج بھی قیدی کا جواب وہی ہے جو کہ ان کا پچھلے 2 سال سے جواب ہے. مسلسل قید تنہائی، ان کے اوپر سزاؤں کے بارش جو کی گئی اور اس کے بعد ان کی فیملی کے ساتھ جو کچھ کیا گیا، اس کے باوجود بھی قیدی کا جواب نہیں بدلا ہے. اور عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میں کسی صورت بھی آپ کے سامنے نہیں جھکوں گا اور نہ ہی یہ ظلم کا نظام قبول کروں گا. تو یہ واضح میسج ایک دفعہ پھر سے عمران خان کا. معافی وغیرہ یہ وہ سب باتیں چل رہی ہیں، لیکن میرا خیال ہے اسی ایک بات میں عمران خان صاحب نے جواب دے دیا ہے کہ ان کا جواب ان تمام پیشکشوں پر، ان تمام آفرز کے اوپر ان کا جواب کیا ہے. اس کے علاوہ بہت سے عام معاملات پہ بھی انہوں نے بات کی. وزیرستان آپریشن پہ انہوں نے بہت تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ بالکل بند ہونا چاہیے.
یہ ایک دفعہ شروع ہو گیا تو یہ مشکل ہو جائے گی اس کو بند کرنا، کیونکہ یہ پھر ایک لامتناہی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور خاص طور پر جب اس میں بے گناہ لوگ جو ہیں وہ کولیٹرل ڈیمیج کے طور پر بیچارے شہید ہونا شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ بہت ناقابل تلافی نقصان ہوتا ہے۔ اور اس پہ انہوں نے پھر سے تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے افغانستان کے جو مہاجرین کو واپس بھیجنے کا فیصلہ ہے اس کو بھی کرٹیسائز کیا، اور کہا کہ یہ اخلاقی طور پہ بھی اور اسلامی روایات کے بھی خلاف ہے کہ ہم اس طریقے سے ان لوگوں کو بے آسرا کر کے واپس بھیج رہے ہیں۔ تو اس پہ بھی انہوں نے پہلے بھی اکثر وہ اس پہ افسردگی کا اظہار کرتے ہیں، تو آج بھی انہوں نے اس بات کو ڈسکس کیا۔ پھر سیلاب کے اوپر بھی وہ بہت دکھی تھے اور کہا کہ اس پر بھی وہ سمجھتے ہیں کہ سب کی ہر ممکن مدد کی جائے، اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ اب لوگوں کو سمجھ آنا چاہیے کہ جو وہ بلین ٹری سونامی انہوں نے منصوبہ شروع کیا تھا، اور آگے بھی وہ جو اس کو بڑھانا چاہتے تھے کہ مزید درخت لگائے جائیں، تو اس کی وجہ یہی تھی کیونکہ وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ موسمیاتی تبدیلی آئندہ پاکستان کے لیے کس طرح خوفناک نتائج لے کر آئے گی، اور اسی وجہ سے وہ اس کی پیش بندی کے طور پر یہ درخت کی طرف لگانے کی طرف انہوں نے منصوبہ شروع کیا، اور آگے بھی ان کا پلان تھا، لیکن پھر وہ آگے چیزیں جس طرح سے تبدیل ہو گئیں، تو اس پہ انہوں نے پھر دوبارہ اس پہ امپورٹنس کے اوپر زور دیا۔ اب جو کچھ پولیٹیکل فیصلے ہیں اس کے حوالے سے بات ہو جائے تو پہلے تو جی عمران خان صاحب نے آج بہت بڑا فیصلہ کیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو قومی اسمبلی کی اور سینٹ کی جو اسٹینڈنگ کمیٹیز ہوتی ہیں، قائمہ کمیٹیاں ہوتی ہیں، اور پھر جو دوسری کمیٹیز ہوتی ہیں جیسے یہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی اور وغیرہ وغیرہ، تو ان تمام کمیٹیز سے پی ٹی آئی وڈرا کر لے، استعفے دے دے۔ یہ بہت بڑا فیصلہ عمران خان صاحب نے کیا، کیونکہ کمیٹیوں کے اوپر ان تمام جو ایم این ایز اور ایم پی ایز ہیں ان کی بڑی کوششیں ہوتی ہیں کہ جناب ہم کسی طرح کمیٹیوں کی چیئرمین شپ لے لیں، ممبر شپ لے لیں، تو اس پہ عمران خان صاحب نے آج یہ بہت بڑا اسٹیٹمنٹ دیا ہے۔ اس سے ایک اور جو عمران خان صاحب کی انٹینشن شو ہو رہی ہے جس کو میں انالائز کر رہی ہوں، تو میرے خیال سے عمران خان صاحب اگین اس سسٹم کے اوپر بالکل، چونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ناجائز حکومت ہے، تو وہ کسی بھی طور نہیں سمجھتے کہ اس سسٹم میں کہیں پہ بھی پارٹیسپیٹ کر کے اس کو لیجٹمائز کیا جائے، اور یہ اس سسٹم کے اوپر ایک عدم اعتماد کا اظہار ہے کہ عمران خان صاحب نے یہ حکم دیا ہے کہ جی آپ اسٹینڈنگ کمیٹی سے نکل جائیں۔ تو یہ اگین ایک بہت بولڈ سٹیپ لیا ہے۔ جو ایم این ایز وغیرہ ہوتے ہیں ان کے لیے اس طرح کے سٹیپ ذرا ہضم کرنا مشکل ہوتے ہیں، لیکن یہ لگ رہا ہے کہ گریجولی عمران خان صاحب سسٹم سے نکلنے کی طرف جا رہے ہیں، کیونکہ پہلے عمران خان صاحب یہ نہیں سمجھتے کہ ضمنی الیکشن میں جانا چاہیے، پھر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹینڈنگ کمیٹی سے نکلنا چاہیے، تو الٹیمیٹلی مجھے لگ رہا ہے کہ سسٹم کے ساتھ عدم اعتماد کرتے کرتے شاید عمران خان صاحب سسٹم سے باہر نکلنے کا بھی سوچ سکتے ہیں آگے کسی موقع کے اوپر جا کر۔ تو یہ ایک امپورٹنٹ میسیج ہے جو عمران خان صاحب کی طرف سے آج دیا گیا۔ دوسرا جو ضمنی الیکشن کے حوالے سے بات ہے اس کے اوپر بھی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میری سجیشن تو یہ ہے کہ ضمنی الیکشن میں حصہ نہ لیا جائے۔ اب جو پولیٹیکل کمیٹی ہے ان کی سجیشن مجھ تک پہنچی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ الیکشن میں حصہ لے کر کسی طرح بھی ان کو لیجٹمیسی دی جائے۔ تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اب دوبارہ سے آج پولیٹیکل کمیٹی جو ہے وہ بیٹھے اور آپس میں مشورہ کریں، میری تجویز پہ بھی غور کریں، اس کے بعد جو بھی یہ آپس میں ڈیسائیڈ کرتے ہیں وہ چیزیں جو ہیں مجھے کل، چونکہ کل پھر اڈیالہ میں سماعت ہے، تو مجھے وہ کل فیصلہ اپنا پہنچائیں، اس کے بعد میں حتمی طور پر اس کے اوپر فیصلہ کروں گا کہ پھر کیا کرنا چاہیے۔ تو ایک دفعہ پھر پولیٹیکل کمیٹی کی کوشش ہوگی کہ عمران خان صاحب کو یہ کنونس کر سکیں کہ جی ہم نے تو ضمنی انتخاب میں حصہ لینا ہے، کیونکہ ان کا فیصلہ تو آپ سب کو پتہ ہی ہے۔ اگرچہ آج بیرسٹر گوہر یہ بات کہہ رہے تھے کہ اگر عمران خان کہہ دیں گے تو اس کا مطلب ہم نہیں حصہ لیں گے، لیکن دل سے یہ لوگ چاہتے تھے، اور الٹیمیٹلی اب عمران خان صاحب نے تھوڑا ان کو بھی چونکہ یہ فیصلے کا اختیار دیا کہ یہ بھی اپنی سجیشن دیں، تو اس کے اوپر یہ فردر اب میرا خیال ہے یہ کنونس کریں گے عمران خان صاحب کو کہ پارٹیسپیٹ کر لیں۔ پھر دیکھتے ہیں کل عمران خان صاحب اس کے اوپر حتمی فیصلہ کیا کرتے ہیں۔ تیسری جو اہم چیز ہے وہ اپوزیشن لیڈرز کی تقرری کے حوالے سے ہے۔ اس پہ بھی عمران خان صاحب نے آج کہا کہ ویسے تو وہ یہی سمجھتے ہیں کہ عمر ایوب اور شبلی فراز چونکہ عدالت سے رجوع کر چکے ہیں اور ان کے معاملات ابھی عدالت میں چل رہے ہیں، تو اگر تو اس کے اوپر عدالت کی طرف سے کوئی ریلیف مل جاتا ہے اور ان کی ڈسکوالیفیکیشن فوری نہیں ہوتی، اس کے اوپر رک جاتی ہے، تو پھر تو انہی کو برقرار رکھا جائے۔ لیکن اگر عدالت ان کی ڈسکوالیفیکیشن کو کینسل کر کے نہیں کرتی بلکہ ان کو جانا پڑتا ہے، تو پھر اس صورت میں صرف ایک نام عمران خان صاحب نے دوبارہ ریپیٹ کیا، اور وہ ہے
महमूद खान अचकज़ई का। उन्होंने कहा जब मैंने कह दिया कि महमूद खान अचकज़ई तो मतलब है महमूद खान अचकज़ई, इसके अलावा कोई और नहीं। बल्कि बिशारत राजा साहब सीनियर रिपोर्टर हैं, उन्होंने तो ये भी कहा कि उन्होंने कहा कि इसके अलावा कोई और, अली मोहम्मद खान भी नहीं, कोई और भी नहीं। तो फिर इस पर सब कह के लगाने लगे। अब ये पता नहीं है कि उन्होंने ये बात कही है या नहीं, उन्होंने ज़राए तफन्नुन का है, लेकिन उन्होंने बहरहाल एक दफ़ा फिर से महमूद खान अचकज़ई साहब के नाम के ऊपर ही जोर दिया है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट इस सिलसिले में डेवलपमेंट थी कि इस पे इमरान खान साहब बिल्कुल क्लियर हैं कि अगर उमर अयूब नहीं होंगे तो फिर महमूद खान अचकज़ई होंगे। अच्छा, इसके ऊपर बाज़ लोग ये समझते हैं कि इमरान खान साहब ये इसलिए भी ज़ोर दे के कह रहे हैं कि शायद जो फैसला साज हैं वो ये सोचेंगे कि फिर अगर उमर अयूब की जगह अचकज़ई साहब ही ने अपोजिशन लीडर बनना है तो बेहतर है कि उमर अयूब को ही रखा जाए, और हो सकता है कि उनकी डिस्क्वालिफिकेशन को ख़त्म कर दिया जाए, कि कम से कम एक स्टे उनको ऐसा मिल जाए जिसके ऊपर वो बरकरार रहें अपोजिशन लीडर के तौर पर। तो ये बिल्कुल इमरान खान के माइंड में हो भी सकता है, लेकिन दूसरा, इमरान खान साहब अचकज़ई साहब के बहुत रिगार्ड कर रहे हैं और उनके ऊपर बहुत एतमाद का इजहार कर रहे हैं, तो इसलिए मेरा ख्याल है कि उन्होंने उनका नाम जो है वो सजेस्ट किया हुआ है। तो ये जी 3 इमरान खान साहब के अहम फैसले थे जो उन्होंने सियासी तौर पर किए हैं, और बाकी जो सारी गुफ्तगू है वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। बाकी कुछ और चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जो आपको मैं बता दूं। एक तो ये कि इमरान खान साहब का एक अखबार भी बहाल हो गया है, और अब कुछ उन्हें आइडिया था आज ख़बरों का, इसलिए कि अखबार बहाल हुआ है। बाकी बुशरा बीबी साहिबा की सेहत के हवाले से भी आज अलीमा खान साहिबा ने बताया कि वो भी अब ठीक थी, और आज उनकी बहन और उनकी बेटी जो है, भाभी और बेटी जो है वो मिलने भी आई हुई थी, उनकी भी मुलाकात हुई है, और उनको टीवी की सहूलत भी फ़राहम की गई है। तीसरा जो एक और इम्पॉर्टेंट बात है, आज इमरान खान को बुक्स भी फ़राहम कर दी गई हैं, और आज जो इमरान खान साहब को बुक्स फ़राहम की गई हैं उसकी लिस्ट भी बड़ी गर्दिश कर रही है। आप ज़रा नाम सुने तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इमरान खान इस वक्त किन लाइन्स पर सोच रहे हैं और क्या वो पढ़ रहे हैं, और क्या कुछ उनके माइंड के अंदर इस वक्त आ चुका है। लॉस्ट इस्लामिक हिस्ट्री इमरान खान साहब ने आज बुक मंगवाई है, वो उन्हें दी गई। इसके अलावा लाइफ ऑफ सलाहुद्दीन अयूबी, इसके अलावा उन्होंने री ओपनिंग मुस्लिम माइंड्स ये वाली बुक मंगवाई है, द ब्लैक जैकोबिन्स और कैलिफेट, ये इन्होंने जो बुक्स हैं वो मंगवाई हैं, और ये 6 बुक्स जो हैं इमरान खान को फ़राहम की गई हैं। मतलब मेरा ख्याल है जेल इंतज़ामिया को दे दी गई हैं, आप देखना ये कि वो कब तक इमरान खान को देते हैं। उम्मीद है कि उन्होंने उनको दे दी हैं या दे दी जाएंगी। तो ये बड़ी दिलचस्प किताबें, अक्सर लोग आज बड़ी इसके ऊपर मजाक मस्ती कर रहे थे और कह रहे थे कि इमरान खान ने तो पता नहीं कोई मेरा ख्याल है 200-250 किताबें पढ़ ली हैं जेल के दौरान, तो शरीफ फैमिली ने कितनी किताबें पढ़ी जेल के दौरान, ये एक अपने आप में सवाल है। बहुत से लोग तो ये कह रहे थे कि इतनी ये 6 किताबें तो इन्होंने लगता है पूरी ज़िंदगी में भी ना पढ़ी हों, जो इमरान खान ने शायद हफ्ता 1.5 हफ्ता या मैक्सिमम 1 महीने के अंदर सारी किताबें ये पढ़ लेनी है। तो वाकई जी बात सूरत हाल ऐसी है कि इमरान खान साहब शुरू से ही ज़रा पढ़ने पढ़ाने में इंटरेस्ट रखते हैं, और अब तो उन्हें ऐसा मौका मिला है कि वो खूब गौर व फिक्र कर सकते हैं, और बहुत सी जो किताबें और ख़ास तौर पे हिस्ट्री से रिलेटेड जो किताबें इमरान खान साहब बहुत शौक से मंगवा के पढ़ते रहे सारे पीरियड के दौरान। तो इससे ये पता चलता है कि वो समझते हैं कि जो हिस्ट्री है उससे वो आगे की गाइडलाइंस ले सकते हैं कि कैसे कैसे लोगों ने किस किस तरह से मुश्किलात का मुकाबला किया, किस तरह लोगों की ज़िंदगियाँ बेहतर करने के लिए अपने किरदार अदा किए। तो ज़्यादातर इमरान खान साहब का जो फोकस और अप्रोच है वो इस हवाले से रही है, और उसमें ख़ास तौर पर जो इस्लामिक शख्सियात हैं उनके हवाले से वो पढ़ने में ज़्यादा इंटरेस्टेड रहे हैं। अब एक जो और आज अनोखी और अनयूजुअल बात देखी गई वो ये कि आज अडयाला जेल के बाहर कारकुनान का एक जमे गफ़ीर था जो कि मौजूद था। बड़ी तादाद में आज कारकुनान आए हुए थे, और उन्होंने आज बाहर आकर हैरानी कर दिया सबको, क्योंकि इतनी बड़ी तादाद लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। ख़बर ये मिली है कि जो रावलपिंडी रीजन की तंजीम है उसके लोग और उसी से रिलेटेड MPAs और बाकी लोग जो हैं और उनके कारकुन वो आज मुतहरिक थे, और आलिया हमज़ा साहिबा ने स्पेशली इनको कॉल दे रखी थी आज। तो वे सब जब जमा हुए तो अच्छी खासी तादाद में कारकुन भी जमा हुए, और आज आप यकीन करें कि ऐसा लग रहा था कि बाहर कुछ जलसा हो रहा है अडयाला के। उससे भी ज़्यादा हैरत अंगेज़ बात ये थी कि आज पुलिस उन्हें डंडे नहीं मार रही थी, वरना अडयाला में एक थोड़ी सी तादाद भी जमा हो जाए कारकुनों की तो वो फौरी तौर पे गिरफ्तारियां शुरू कर देते हैं, पकड़ के वैन्स में बिठाते हैं, डंडे मारने लगते हैं, तो बहुत उनके साथ सख्ती से पेश आते हैं पुलिस वाले। लेकिन आज ये बहुत हैरत अंगेज़ बात थी कि पुलिस वालों ने उस तरह की सख्ती कारकुनों के साथ नहीं की, बल्कि उन्होंने उनको बस पीछे हटने का वर्बली कह दिया या इस तरह, तो इस तरह की चीज़ें हो रही थी, लेकिन कोई ऐसी गिरफ्तारी वगैरह भी नहीं हुई। और आज नंबर भी जो कारकुनों का था वो काफ़ी ज़्यादा था, तो ये काफ़ी अनयूजुअल बात थी जो आज देखी गई। और
اس پہ پھر بہت سے لوگ بڑے وہ خوش فہمیاں پال لیتے ہیں کہ پتہ نہیں حالات بدل گئے یہ وہ. اب یہ تو پتہ نہیں کہ حالات بدلے ہیں یا نہیں، لیکن یہ بڑی دلچسپ بات بہرحال ضرور ہے کہ آج ایک دم سے کیوں کر علیمہ خان صاحبہ اور باقی بہنوں کو بھی ملنے دیا گیا، کیوں کر کارکنوں کی باہر سے گرفتاری بھی نہیں ہوئی، کیوں کر آج اتنی تسلی کے ساتھ ساری ہیئرنگ بھی ہوئی اور اس کے اندر اتنی گفتگو بھی ہوئی، اتنی پولیٹیکل ڈیسیجنز بھی ہوئے. تو یہ ساری باتیں اور سلمان اکرم راجہ صاحب کی بھی ملاقات، تو یہ سب چیزیں ایسی ہیں جو پچھلے کئی مہینوں سے رکی ہوئی تھیں، اور اس طرح سے ان کا ہونا تو ظاہر ہے اس کے اوپر بہت سے لوگ جہاں حیران ہیں وہیں حکومت والے پریشان بھی ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. لیکن دوسری طرف میرا نہیں خیال ہے کہ اتنی سی جیسچرز کے اوپر کو بہت زیادہ ہوائی قلعے تعمیر کر لینے چاہیے. آگے آنے والے دن زیادہ امپورٹنٹ ہوں گے، اس سے پتہ چلے گا کہ اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھ رہا ہے. لیکن یہ جو عمران خان صاحب کی گفتگو ہے اس میں تو آج بھی اسی طرح کے میسیجز تھے جو وہ پہلے بھی دیتے ہیں. اس میں تو ہمیں کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی جس سے لگے کہ عمران خان صاحب کے میسج میں کوئی تبدیلی آئی ہے. تو بہرحال اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. کچھ مزید خبریں بھی ہیں وہ اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.